You ask. I will not give you interview because I know you will ask very nasty things. Questions are not very good history. You don't give me interview, this will not save you from this. It doesn't really matter. I'm nobody. I really like your hairstyle. You are looking very elegant, and why were you not inside? I was listening live on television. Really? Live on live. He was on live. He was live. He was there. You mean the Samaat was live? The Samaat was live. While you were live, your client was dead. जनरल परवेज मुशर्रफ की हाई ट्रीजन मुकदमे में संगीन गद्दारी के केस में जो उनको सजा हुई उसकी अपील बाकायदा समात के लिए 4 रुकनी बेंच के आगे आज मिस्टर जस्टिस गाजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में इस केस की आज चौथी दफा समात हुई। आज की समात में मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि मुख्तलिफ दलाइल मुख्तलिफ पेशियों पर दिए गए, मगर सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि लोगों को इंसाफ अगर उनकी ज़िंदगी में मिल जाए तो ये बहुत ही बेहतर होगा। सुप्रीम कोर्ट में एक मैकेनिज्म डेवलप होना चाहिए कि टाइमली जस्टिस जो है वो लोगों को दिया जाए। जनरल परवेज मुशर्रफ साहब की अपील पूरे 4 साल सुप्रीम कोर्ट पड़ी रही, मगर अनफॉर्चुनेटली इस साल जब उनका इंतकाल फरवरी में हो जाता है 5 फरवरी, उसके भी 8 महीने के बाद कुल अपील फाइल करने के 4 साल के बाद आज समात के लिए उनकी अपील जो है वो लगती है। आपने हालिया ये भी देखा कि जुल्फकार अली भुट्टो साहब का भी केस बहुत ताखीर के साथ उनकी वफात के बाद इतने सालों के बाद दोबारा मिसकैरेज ऑफ जस्टिस या करेक्टनेस ऑफ कन्विक्शन को देखने के लिए ये अपील जो है वो लगी। सो अफसोस की बात यह है कि जनरल परवेज मुशर्रफ साहब खुद भी बीमारी के बावजूद और उनकी फैमिली भी वो बहुत पुरुमीद थे कि सुप्रीम कोर्ट में जब उनका केस सुना जाएगा तो सबसे पहले तो ये देखा जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइम हैज़ बिन ट्राइड इन एन अनकॉन्स्टिट्यूशनल मैनर। जिस तरह उनका ट्रायल तकमील तक पहुंचा, वो सीआरपीसी के खिलाफ है, वो क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस के खिलाफ है, वो आइन के खिलाफ है, वो जल्दबाजी में चला, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, कोई भी फौजदारी का केस एब्सेंस में गैर मौजूदगी में चल ही नहीं सकता। जनरल परवेज मुशर्रफ का तमाम केस शुरू से लेकर एंड तक तमाम 8 गवाह जो हैं वो उनकी गैर मौजूदगी में हुए, चूंकि वो बीमार थे और उनको फिर मुल्क से जो बाहर भी गए वो एक मफरूर नहीं थे, वो एक इश्तिहारी नहीं थे। अदालत की परमिशन से, स्पेशल कोर्ट की परमिशन से, सिंध हाई कोर्ट की परमिशन से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की परमिशन से ही लेफ्ट पाकिस्तान। 2016 में जब वो मुल्क से बाहर जाते हैं, थ्रू आउट उसके बाद बेशुमार एविडेंस आता रहा, फोटोग्राफिक एविडेंस आता रहा, मेडिकल एविडेंस आता रहा, वीडियो एविडेंस आता रहा उनकी बीमारी का कि उनकी बीमारी एक जेन्युइन बीमारी थी। एंड ही हैड टू डाई टू प्रूव इट कि जो वो बातें कर रहे थे या जो हम बातें उनके बिहाफ पर कर रहे थे कि वो जेन्युइनली बीमार हैं, वो बातें सब की सब सच थी, वो सब की सब दुरुस्त थी। जनरल परवेज मुशर्रफ अगर जिंदा होते तो वो कभी भी इस केस की पैरवी किए बगैर वो ना जाते, मगर अफसोस इस बात का कि फैसले के 4 साल के बाद भी उनकी जिंदगी में लाइफ टाइम में अपील उनकी नहीं सुनी गई। तो हम उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर में लाइफ टाइम में कम से कम लोगों की अपील जो जरूर सुनी जाए। मैं साथ ही साथ ये जरूर कहना चाहूंगा कि जनरल परवेज मुशर्रफ का जो केस आर्टिकल 6 में हुआ, आर्टिकल 6 संगीन गद्दारी के नाम से जाना जाता है और आपने इसको ऐसे ही आज दिन तक मीडिया पे भी रिपोर्ट किया है। जनरल परवेज मुशर्रफ ने कभी भी संगीन गद्दारी नहीं की, ना वो इसके मुर्तकिब हुए। इस बात का सबसे जो बेस्ट इंडिकेटर है वो ये जफर अली शाह केस आप उठाकर देख लें या आप टिक्का इकबाल खान केस उठाकर देख लें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 19 जजेस मिलाकर ने सिमिलर एक्शंस को माजी में जनरल परवेज मुशर्रफ के उन्होंने इसको एक क्रिमिनल ऑफेंस या संगीन गद्दारी या आर्टिकल 6 नहीं कहा। इसी तरह जस्टिस नजर अकबर जिन्होंने संगीन गद्दारी के स्पेशल कोर्ट के एक फाजिल जज थे, उन्होंने इस फैसले से डिसएग्री किया और उन्होंने कहा कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने कोई भी संगीन गद्दारी नहीं की है, आर्टिकल 6 का जुर्म बनता ही नहीं। जैसे ये केस कंक्लूड हुआ और जैसे ये केस चला, बहुत सारे इसमें ऑब्जेक्शंस हैं, बहुत सारे इसमें एक्सटर्नल इन्वॉल्वमेंट्स नहीं,
بہت سارے اس کے اندر آرڈرز آتے رہے جو کہ غیر ضروری آرڈرز تھے. ٹرائل کورٹ اس سے انفلوئنس ہوتا رہا اور کرمنل پروسیجر کورٹ کے اور جو ایک جیسے کہ کرمنل ٹرائل پروگریس کرتا ہے پاکستان میں روٹین میں یوزول طریقے سے اس سے ہٹ کے اس سے مختلف. سو جنرل پرویز مشرف واز ٹرائیڈ ان اے ڈفرنٹ مینر. ہائی کورٹ کے ججز نے نہ ان کا ڈیفینس لیا, نہ ان کے وکیل کو بولنے کی اجازت تھی, نہ ان سے ڈیفینس لیا, نہ ان کا 342 کا بیان ہوا جس بیان کے بغیر آج دن تک پاکستان میں کبھی کسی کو سزا نہیں دی گئی, سزائے موت تو بڑی دور کی بات. اینڈ میں آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ میں نے پاکستان کی ہسٹری میں کبھی یہ نہیں دیکھا کہ اتنی غیر آئینی, اتنی غیر اسلامک سینٹنس سنائی جائے جس کو پیراگراف 66 کی طرف ریفر کروں گا کہ لاش کی بے حرمتی کی جائے. یہ غیر مناسب فیصلہ تھا, یہ غیر مناسب سینٹنس تھی اور اس کو باقی ججز نے اس سے ڈس ایگری بھی کیا. سو اوورآل آج جنرل پرویز مشرف کی اپیل فائنلی ابیٹ ہو گئی. اب اس اپیل میں کچھ نہیں رکھا, اس اپیل کو اب نہیں سنا جا سکتا تھا اگر لوائقین آ جاتے, فیملی ممبرز آ جاتے, ان کے ریلیٹیوز آ جاتے, ایک درخواست کرتے اور کوئی فائن ہوتا تو اس صورت میں لیگل ایڈز کو پرمیشن دی جا سکتی تھی. مگر آج بڑا کمپریہنسو آرڈر سپریم کورٹ آف پاکستان نے لکھوایا ہے اور اس آرڈر کی روشنی میں میں سمجھتا ہوں, میری ذاتی رائے ہے کہ کچھ گنجائش فیملی کے پاس بالکل باقی ہے کہ وہ جب چاہیں آ کر کوشش کریں اور اس اپیل کو ریوائیو کریں تاکہ اس اپیل میں دیکھا جائے کہ آیا جنرل پرویز مشرف سنگین غداری کے مرتکب تھے یا نہیں تھے. میری نظر میں ہی واز اے پیٹریٹ اور انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو کہ سنگین غداری کے زمرے میں آتا ہو. سنگین غداری کیا ہے؟ سنگین غداری کسی دشمن ملک کے ساتھ تعاون کرنا ہے, سپورٹ کرنا ہے, ہیلپ کرنا ہے, مدد کرنا ہے, کسی بادشاہ کو مارنا ہے. آپ سنگین غداری کی ذرا ترجمے میں تو جائیں, اس کی ڈیفینیشن میں تو جائیں کہ ہائی ٹریزن کیا ہے. ہائی ٹریزن برطانیہ میں کیا ہے, کینیڈا میں کیا ہے, آسٹریلیا میں کیا ہے, یو ایس اے میں کیا ہے. سو پاکستان میں جو ایکشنز جنرل پرویز مشرف کے آئین کے متعلق تھے یا جوڈیشری سے ریلیٹڈ تھے وہ ایٹ بیسٹ انکانسٹیٹیوشنل تو ہو سکتے ہیں, وہ سنگین غداری کے زمرے میں کبھی بھی نہیں آتے تھے, نہ آ سکتے ہیں. اپیل اگر یہ سنی جاتی تو میں آج بہت کانفیڈنٹ تھا کہ یہ آرٹیکل 6 کی اور ہائی ٹریزن کی کنوکشن کواش ہوتی اور یہ جب فیملی اپنا مائنڈ میک اپ کرے, کوشش کرے آ کے سپریم کورٹ میں اپنی درخواست ڈالے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل پرویز مشرف کے ساتھ یہ بھی زیادتی ہوئی کہ ان کا کیس کیسے چلا, یہ بھی زیادتی ہوئی کہ ان کی بیماری میں یہ کیس چلتا رہا, یہ بھی زیادتی ہوئی کہ یہ کیس پائے تکمیل تک پہنچایا گیا بیماری کے باوجود عدم دستیابی میں. ٹرائل ان ایبسینشیا, کنوکشن ان ایبسینشیا کو بار بار ہائی کورٹ, سپریم کورٹ سٹرائک ڈاؤن کر چکا ہے کہ غیر حاضری میں, غیر موجودگی میں جرم ثابت نہیں کیا جا سکتا. ان کے واحد وکیل کو بھی اجازت نہیں تھی عدالت سے بات کرنے کی, جبکہ پروسیکیوشن کے 21 وکیل نامینیٹ ہوئے تھے سنگین غداری کو ثابت کرنے کے لیے. تمام ایڈرز, ابیٹرز, وہ لوگ جو کنسلٹیشن پروسیس میں شامل تھے ان کو اس میں سے باہر رکھا جاتا ہے, ان کو ایکسکلوڈ کیا جاتا ہے. سو آج یہ ساری باتیں ہوئی ضرور مگر اپیل آگے انفارچونیٹلی نہیں بڑھ سکی کیونکہ اپیل جنرل پرویز مشرف کی ان کی وفات کی وجہ سے ابیٹ ہو چکی ہے. فیملی ممبرز ٹائملی آتے تو یہ اپیل دوبارہ کھل سکتی تھی, ابھی بھی گنجائش ہے. سو آپ سب کا شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اچھا, فیصلہ کیا ہوگا سر, اس کی تفصیلات بھی بتا دیں آپ. دیکھیں, فیصلہ یہی ہے کہ ان کی آنے کی دو مختلف فیصلے تھے. ایک لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا, وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا تھا, جس کو حامد خان صاحب جس کی پیروی کر رہے تھے. اس میں لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ تھا کورٹ کو کی کانسٹیٹیوشن کے اوپر, اس کو کالعدم قرار دیا تھا. اس فیصلے کو سپریم کورٹ نے سیٹ اسائیڈ کیا اور جو جنرل پرویز مشرف کی اپیل تھی جو نمبر ہو گئی تھی 4 سال کے بعد سپریم کورٹ نے نمبر کی اور وہ نمبر بھی کچھ 2 ماہ پہلے ہی ہوئی. آج وہ اپیل ناقابل سماعت اس کو قرار دیتے ہوئے وہ بھی آج داخل دفتر ہو گئی ہے.